लाइक करें, उसके बाद सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं ताकि हमारे वीडियोस आप तक सबसे पहले पहुंचे। आपको एक बात बताऊं, लोग गमों में गिरफ्तार है। किसी का हाल ये है, बेटी की शादी नहीं होती, कोई लावलद है, औलाद नहीं होती, कोई तंग दस्त है, कोई गुर्बत की चक्की में पिस रहा है। लेकिन अल्लाह तो कह रहा है तुम्हारी मुश्किल उनको बहुत बेचैन करती है। एक बात अर्ज करूं, दिल के कानों से फकीर कादरी की सदा सुनना। मैंने कहा ना, मैं कोई खतीब नहीं, आपका खादिम इश्क की आवाज लेकर आपके पास आया है और इसको दिल में बिठाओ। आज की रात बहुत कीमती रात है, आज की रात बड़ी अहम रात है। तकदीरें संवरेगी, हालात बदलेंगे, इनकलाब आएगा। इसलिए कि आमिना के घर इस शब बेटा सिर्फ पैदा नहीं हुआ बल्कि कायनात का इनकलाब पैदा हुआ है। बद्र के मैदान में हमारे आका कितने अच्छे हैं, सारे अच्छों में अच्छा समझिए जिसे है, उस अच्छे से अच्छा हमारा नबी। मेरे आका कितने अच्छे हैं। बद्र के मैदान में 313 के मुकाबिल में 1000 आए। बहुत कर्रो फर से आए, बड़े गुरूर और तकब्बुर से आए। और जब वो आए ना तो मुकाबला किया। अल्लाह ने हुजूर की तरफ से फरिश्तों को भेजा। गौर फरमाएं, वो फरिश्ते जो तस्बीह और मुसल्ले पे नाज करते हैं, नहनो नुसब्बिहु बिहम्दिका व नुक़द्दिसु लक। खिलाफत हम उसके हकदार हम हैं क्योंकि हम तस्बीह करते हैं। अल्लाह फरमाता है तस्बीह करने वालों हम बेनियाज है, हमें तस्बीह से क्या गरज, हमें तो गरज है महबूब की अदाओं से। तुम तस्बीह की बात करते हो, मेरा हबीब तलवार लेकर मैदान में है तो तुम भी जाओ। मेरा उन्वान ये नहीं कि मैं बद्र की जंग बयान करूं, इसलिए कि ये रहमत की शब है, रहमत की बात करूं और वो भी रहमत ही है। रहमतुल लिल आलमीन का हर अंदाज रहमत है। जरा दिल के कानों से सुनो, हालात कैसे बदलेंगे। मेरे आका अलैहिस्सलाम के प्यारे दीवानों, बद्र के अंदर अल्लाह ने इस्लाम को और मुस्लिमीन को, मुसलमानों को फतह और नुसरत अता फरमाई। उसके बाद 70 काफिर जो है वो मरे और 70 काफिरों को रस्सी बांध करके सहाबा मदीने मुनव्वरा लेकर के गए। एक तरफ बाप, दूसरी तरफ बेटा, एक तरफ चचा, दूसरी तरफ भतीजा, एक तरफ मामू, दूसरी तरफ भांजा। इस तरीके से रिश्तेदारी थी। बल्कि अल्लाह अकबर, मेरे प्यारे आका अलैहिस्सलाम के प्यारे दीवानों, जब बांध करके ले गए तो आप जानते हैं अगर किसी को रस्सी से बांधा जाए तो जब शुरू में रस्सी बनती है तो उतनी तकलीफ नहीं होती। जैसे जैसे थोड़ी थोड़ी देर गुजरती जाती है तो रस्सी की तकलीफ बढ़ती जाती है। अरे जब बाप मदरसा न जाने पर बेटे को बांधता है तो कितनी तकलीफ होती है, लेकिन जब दुश्मन को बांधा गया होगा तो कितनी तकलीफ से बांधा गया होगा। वो सारे दुश्मनों को लाके बांधा। सहाबा कई दिन के थके थे जंग के अंदर जो है, और आने के बाद सब अपने अपने घरों को सो गए। सोने के बाद मेरे सरकार का जो घर था वो मस्जिद नबवी से लगा हुआ था, बल्कि मस्जिद नबवी के अंदर ही था, यूं कहना ज्यादा बेहतर होगा। आज भी हुजूर अपने घर के अंदर आराम कर रहे हैं। ये बात एक और अर्ज करूं, बहुत प्यारी बात है, आप सबकी तवज्जो चाहता हूं। आप गौर करें, मरने वाला किसको कहते हैं, मुर्दा किसको कहते हैं। जब आदमी मर जाता है तो चाहे वो डॉक्टर हो, चाहे वकील हो, चाहे मौलाना हो, चाहे आबिद और जाहिद हो, उसको घर से निकाल दिया जाता है। मरने की अलामत यह है कि उसको घर से बाहर निकाल दिया जाता है। कारपोरेटर मरे, बीवी रोएगी लेकिन कहेगी ले जाओ, माँ कहेगी ले जाओ। डॉक्टर मरे, आलिम मरे, माँ रोएगी, बीवी रोएगी, बहनें रोएगी, कहेगी ले जाओ। क्यों? इसलिए कि मरने के बाद घर में रहने का हक नहीं होता। अल्लाह ने फरमाया महबूब तेरे विसाल के बाद तुझे तेरे घर में कयामत तक रखेंगे, ताकि लोगों को पता चले जो घर में होता है वो मुर्दा नहीं होता बल्कि वो नवाजने वाला हुआ करता है। मेरे प्यारे आका अलैहिस्सलाम के प्यारे दीवानों, अल्लाह के हबीब जिस घर में मुकीम थे आज भी उसी घर के अंदर है और कयामत में उसी घर से उठेंगे। बहरहाल उन्वान वो भी नहीं, मेरे सरकार का घर जो था
مسجد نبوی سے لگا ہوا تھا. ایک گھر کا دروازہ گلی میں کھلتا, دوسرا دروازہ مسجد نبوی میں کھلتا. حضرت بلال کی عادت تھی, بلال کا کوئی گھر نہیں تھا, بلال سچا عاشق, سب تو سچے عاشق تھے, لیکن بلال کی محبت کی داستان ہی کچھ اور ہے. بلال کا کوئی گھر نہیں تھا, اس لیے جناب بلال کا گھر بھی نہیں جاتے, جب گھر تھا نہیں تو جاتے نہیں, حضور کے دروازے پر ہی موجود رہتے, وہیں پر پڑے رہتے. پڑھنا اس لیے کہہ رہا ہوں کہ ٹھوکریں کھاتے پھرو گے, ان کے در پہ پڑ رہو. بلال وہیں پر پڑے رہتے, اور آقائے کریم صلی اللہ علیہ وسلم راتوں کو اگر آرام کرتے تو بلال سوتے نہیں تھے, بلال کان لگا کر کے بیٹھتے تھے. ابھی آواز آئے گی اینا بلال, بلال کہاں ہے, تو لبیک کہوں گا. اگر سو گیا حضور آواز دیتے رہیں گے, نہ اٹھا تو بے ادبی ہو جائے گی. اللہ کے حبیب سارے صحابہ تھکے گھروں کو جا کر کے سو گئے, حضور علیہ السلام کا بستر بھی بچ گیا, میرے سرکار لیٹے. یہ دشمن جنہوں نے پاگل کہا ہے, جنہوں نے مجنون کہا ہے, جنہوں نے میرے آقا کو مکے سے نکالا ہے, حضور کو گالیاں دی ہے. 3 سال تک کے جن لوگوں نے میرے نبی کو شعب ابی طالب کے اندر قید کیا ہے, نبی کے گھر کے چھوٹے چھوٹے بچوں کو جنہوں نے درخت کی پتیاں کھانے پہ مجبور کیا ہے. سیدہ فاطمہ کی عمر اس وقت 5-6 سال تھی. مکے کے ظالم گنڈوں نے میرے رسول کا سوشل بائیکاٹ کیا, اور 3 سال تک کے حضور کے بارے میں اعلان کیا, نہ ان سے کوئی چیز خریدی جائے گی, نہ ان کو کوئی چیز بیچی جائے گی, نہ ان سے ملا جائے گا, نہ ان سے ملاقات کی جائے گی. ان کے بچوں کو مرنے پہ چھوڑ دو, جب ان کے بچے مریں گے, ان کے جوانوں کا جنازہ اٹھے گا, تو محمد عربی دین کی خدمت کرنا بند کر دیں گے. لیکن قربان اے رسول رحمت تیری عظمت کو سلام, سلام اس پر کہ جس نے بے کسوں کی دستگیری کی, سلام اس پر کہ جس نے بادشاہی میں فقیری کی, سلام اس پر کہ ٹوٹا بوریا جس کا بچھونا تھا, سلام اس پر کہ جس کے گھر میں چاندی تھی نہ سونا تھا, سلام اس پر کہ جس نے جان کے دشمن کو ابائیں دی, سلام اس پر کہ جس نے گالیاں سن کر دعائیں دی. قربان جائیں اللہ اکبر. 3 سال تک کے شعب ابی طالب میں رکھنے والوں کو آقائے کریم دیکھ رہے ہیں, وہ جنگ کے میدان میں آئے ہیں, گالیاں دینے والوں کو جنگ کے میدان میں آئے ہیں, اور وہ قیدی بنا کر کے مسجد نبوی کے صحن میں ڈال دیے گئے ہیں. جب وہ پڑے ہیں وہ بھی تھکے ہوئے تھے, جب وہ پڑے ہیں تو وہ کرا رہے تھے, آہ آہ آہ, ان کی کراہنے کی آواز آ رہی تھی. میرے سرکار کبھی ادھر کروٹ بدلتے, کبھی ادھر کروٹ بدلتے, اور کہتے اینا بلال, بلال کہاں ہے. بلال کہتے لبیک یا رسول اللہ. سرکار فرماتے بلال وہ جو قیدی بنا کر لائے وہ نہ مکے والوں کو میرے صحابہ نے باندھ دیا ہے, ان کی آہیں اور نالا سن کر مجھے چین نہیں آ رہا ہے, مجھے نیند نہیں آ رہی ہے. بلال جا اور ان کی رسیوں کو ڈھیلی کر دے, جب وہ آرام اور سکون سے سوئیں گے تب مجھے سکون کی نیند آئے گی. میں یہاں پر پوری دنیا کے مسلمانوں کو یہ پیغام دینا چاہتا ہوں, جو رسول جان کے دشمنوں کی کرا نہ سن سکیں, جو رسول جان کے دشمن کی آہ نہ سن سکیں, جو رسول جان کے دشمن کو تکلیف میں نہ دیکھ سکیں, وہ رسول اپنی امت کو تکلیف میں کیسے دیکھ سکتے ہیں. قرآن تو کہہ رہا ہے وہ تم سب کو دیکھ رہے ہیں, تمہاری تکلیف دیکھ رہے ہیں, اور تمہارا تکلیف میں پڑنا ان پر بڑا گرا گزرتا ہے, تو ان پر گرا گزر رہا ہے, لیکن وہ دشمن کی تکلیف نہیں دیکھ سکتے, ہماری تکلیف کیسے دیکھیں گے. پھر آپ سوچیں گے یہ تکلیف دور کیوں نہیں ہوتی. ایک سوال ہے, دشمن کی تکلیف دور کر دی, بلال جا ان کی رسیاں ڈھیلی کر دے, ہماری کیوں نہیں دور کر رہے ہیں. بظاہر ہماری تکلیفیں کیوں دور نہیں ہوتی. فرق ہے, وہ ہم سے قریب ہے, ہم ان سے قریب نہیں. وہ دشمن تھا دشمن, لیکن رسول کی چوکھٹ پہ پڑا تھا, وہ دشمن ہو کر نبی کی چوکھٹ پہ پڑا تھا. تو آقا نے کہا بلال ان کی رسیاں ڈھیلی کر دے, میں ان کی آہیں نہیں سن سکتا. نبی تو سب کے قریب ہے, لیکن امتی تو اپنے نبی کے قریب نہیں. اگر اپنی مصیبتوں کا علاج چاہتا ہے, اپنی پریشانیوں کا علاج چاہتا ہے, تو بھی ان کے در پر آ کے پڑ جا. آپ کہیں گے در پہ آنے کا مطلب کیا ہے, کہ سب مدینہ منورہ بوریا بسترا لے کر چلے جائیں. نہیں, ان کے در پہ آنے کا مطلب یہ ہے
کہ اپنا دل ان سے لگا دے. تو دنیا میں کہیں بھی رہے, تیرا دل مکین گنبد خضرا کی چوکھٹ پہ دھڑکتا رہے. جس دن تم ان کے قریب ہو جاؤ گے, آقا کہیں گے بلال دشمنوں کی رسیاں ڈھیلی کی تھی, یہ تو غلام ہے نا, سبحان اللہ, سبحان. ان کی مصیبتیں کیوں دور نہ ہو. اور آقا کو مصیبتیں دور کرنے کے لیے اب کسی کی ضرورت نہیں. وہ تو غلام سے نوکری لی تھی, غلام سے نوکری کروائی تھی تاکہ بلال کو بھی اجر مل جائے. ورنہ ان کی شان تو یہ ہے وہ نظر ڈال دے تو زنجیریں ٹوٹ جائیں. کیونکہ حدیث پاک نہیں ہے کہ قیامت کے دن جب لوگ زنجیر پہن کر آئیں گے جہنمی, تو حضور علیہ السلام سے ان کو دیکھیں گے تو زنجیریں ٹوٹ کر گر جائے گی.